नाज़रीन करام, ये पाकिस्तान नेवी के वो जवान हैं जो हमारी समंदरी हुदूद, समंदरी सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं। इनके हौसले कितने बुलंद हैं आप देख सकते हैं। ख़वातीन व हज़रात, अब ऑफिसर ऑफ द गार्ड मुआयने के लिए इजाज़त ले रहे हैं। इनके हौसले इतने ज़्यादा बुलंद हैं कि ये वतन से अहदे वफा करते हैं। इनके कदमों की गूंज आज हमें सुनाई दे रही है और यहाँ पर मौजूद तमाम ही लोग ये वादा कर रहे हैं कि अपने मुल्क से वफा करनी है। जी, जैसा कि मैं आपको बता रहा था इनकी फ़िज़िकल एंड्योरेंस के बारे में कि जब इनकी सिलेक्शन होती है और कैडेट्स की ये ख्वाहिश भी होती है कि जब हम मज़ार कायद के लिए परेड की प्रैक्टिस हो तो उसमें हम हिस्सा भी लें और बेहतर से बेहतर परफॉर्म करें। यहाँ मैं आपको एक और बात भी बताता चलूँ कि कायद-ए-आज़म की जो निस्बत थी पाकिस्तान नेवी के साथ शुरू से ही बहुत बेहतर और अच्छी थी। इसकी मिसाल इस तरह से मैं दे सकता हूँ कि जब कायद-ए-आज़म को पहला गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया था वो पाकिस्तान नेवी के PNS दिलावर यूनिट के दस्ते ने पेश किया था और ये काबिल फ़ख्र बात है। अभी बड़ा एक अच्छा कनेक्शन आपने बताया है कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब के साथ भी ये कनेक्शन रहा। जी बिल्कुल। नताशा, मैं अपने नाज़रीन को बताती चलूँ कि इस वक्त मेहमान खुसूसी एजाज़ी गार्ड का मुआयना कर रहे हैं। पाक बहरिया पाकिस्तान की 4 जहदी क़ुव्वत है जिसके सफ़ेद वर्दी में मलबूस ये कैडेट्स और जवान इत्तेहाद, तंजीम और नज़्म व ज़ब्त की अलामत हैं। इनके दिलों में मौजूद हुब्बुल वतनी और वतन पे जान निसार करने का जज्बा इस बात का अक्कास है कि ये अपने मुल्क की हिफाजत और बका के लिए हमा वक्त तैयार है। मुआयना मुकम्मल हो गया। लेफ्टिनेंट शुएब साहब, ये बताइए कि ये जो कैडेट्स की सिलेक्शन का आपने बताया तो इसमें मेल्स के लिए और फीमेल्स के लिए क्या डिफरेंस होता है, क्योंकि ख़वातीन भी आजकल हम देखते हैं हर जगह हर मैदान में शाना बशाना मर्दों के खड़ी हैं। जहाँ तक मेल और फीमेल कैडेट्स का ताल्लुक़ है इनके लिए स्टैंडर्ड सेम ही है। दोनों की फ़िज़िकल ट्रेनिंग भी एक ही तरह की होती है, ड्रिल की प्रैक्टिस भी एक ही तरह की होती है। यहाँ पे मैं आपको एक इंटरेस्टिंग बात भी बताता चलूँ कि ख़वातीन की शमूलियत पाकिस्तान की पार्टीशन के बाद से ही शुरू हो गई थी और ये वॉलंटरली पाकिस्तान नेवी ज्वाइन करती थी, जिसमें ये पब्लिक रिलेशंस के इदारे में, सिविल डिफेंस के इदारे में, सेक्रेटेरिएट के ऑफिस मैनेजमेंट के काम वगैरह सर अंजाम देती थी। अब एजाज़ी गार्ड बाबाए कौम को कौमी सलाम पेश करेगा और कौमी तराना पढ़ा जाएगा। आपने कौमी तराना सुना। अब ऑफिसर ऑफ द गार्ड मेहमान खुसूसी से मज़ार पर एजाज़ी गार्ड की तैनाती की इजाज़त लेने आ रहे हैं। मैं आपको ये बता रहा था कि कौमी तराने की एक ख़ास बात यह है कि जो धुन नेवी के बैंड ने बजाई है ये 1950 में सबसे पहला ये एजाज़ भी पाकिस्तान नेवी के बैंड को हासिल है कि उन्होंने कौमी तराने की धुन जो है वो बजाई थी। लेफ्टिनेंट शुएब, पाक बहरिया का मुल्की दिफा में बहुत अहम किरदार है।
آپ سمندری حدود کی حفاظت کی بات کر رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں یہ کیسے محفوظ بناتے ہیں پورے سمندر کی حدود کو؟ بڑا مشکل کام ہے، لہروں کی شدت، موسم کی خرابی، بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ جب کوئی نوجوان پاکستان نیوی کو جوائن کرتا ہے تو وہ ملک کی سلامتی اور اس کی جو بھی خطرات ہیں اس کے چیلنجز کو سمجھتے ہوئے اپنی فورس کو جوائن کرتا ہے۔ اور پھر آپ نے سمندری حدود کی بات کی، تو جو ٹیریٹوریل واٹرز ہیں پاکستان نیوی اس کی پروٹیکشن کرنا جانتی بھی ہے اور دشمن کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو لوکل فشر مین ہیں ان کی مدد کے لیے بھی پاکستان نیوی بہت اہم کردار ادا کرتی ہے اوپن سی میں، اور جو پائریسی کے معاملات ہوتے ہیں اس کو بھی بہت گہری نظر سے دیکھتی ہے تاکہ کوئی اس طرح کا واقعہ پیش نہ آئے جس سے مسئلے درپیش ہوں۔ سب لیفٹیننٹ نواز صاحبہ، آپ مجھے یہ بتائیے کہ پاک بحریہ میں خواتین کا کردار کیسا ہے؟ خاص کر صنف نازک کی بات کر رہے ہیں ہم، کیا کبھی فیل ہوتا ہے کہ یہ صنف نازک ہے؟ جی نتاشا، بہت شکریہ۔ جب آپ یونیفارم پہن لیتے ہیں تو اس چیز کی کوئی ڈسکرپشن نہیں رہتی کہ آپ ایک مرد ہیں یا آپ ایک خاتون ہیں۔ پاک بحریہ میں خواتین بہت اہم اور قابل ستائش کردار ادا کر رہی ہیں، اور خواتین آفیسرز پاکستان نیوی میں پبلک ریلیشنز برانچ، لاء، آئی ٹی، میڈیکل، سپلائی، ایجوکیشن وغیرہ مختلف برانچز میں اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ نتاشا، میں آپ کے سوال کی طرف بڑھتی ہوں دوبارہ، لیکن اس سے پہلے میں اپنے ناظرین کو یہ بتاتی چلوں کہ کیڈٹس کی صف آہستہ چل میں گارڈ کی ذمہ داری سنبھالنے آ رہی ہے۔ جو مخالف ہوا کے چلتے ہیں پیر اپنے دبا کے چلتے ہیں، ان مجاہدوں کی یہ عادت ہے سر ہمیشہ اٹھا کے چلتے ہیں۔ کیڈٹ کی صف جن میں 4 کیڈٹس دائیں جانب مڑ گئے جبکہ 4 کیڈٹس مزار کے بائیں جانب مڑ گئے۔ 4 کیڈٹس تیرے نام کرتے ہیں اے وطن، ہم تیری عظمت کو سلام کرتے ہیں۔ 4 کیڈٹس باہر کے چاروں کونوں پر اپنی پوزیشن سنبھالیں گے جبکہ 4 کیڈٹس مزار کے اندرونی حصے میں اپنی پوزیشن لیں گے۔ ہم تو مٹ جائیں گے عرض وطن، تم کو زندہ رہنا ہے قیامت کی سحر ہونے تک۔ پاکستان نیوی کی بات کر رہے ہیں ہم، زیر آپ چیلنجز کی ہی بات کر رہے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں آپ ایشوز ہوتے ہیں؟ کوئی سب مرین میں ہو، کوئی ایسے پروجیکٹ پہ ہو جس کا ٹائم فریم بڑھ جائے، تو کس قسم کے چیلنجز سے نمٹنا پڑتا ہے؟ لیکن نتاشا، میں نے آپ کو پہلے بھی اس بات کا بتایا کہ جب کوئی فرد پاکستان نیوی کا حصہ بنتا ہے تو اس کو ان چیلنجز کا پہلے سے اس بات کا علم ہوتا ہے کہ مجھے ان چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ان چیلنجز کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ چاہے سب میرین ہو، چاہے شپ پر ڈیوٹی دے رہا ہو، وہ اپنی ذمہ داریاں بخوبی انجام دیتا ہے۔ یہ جوش و جذبہ، یہ ولولہ بہت زیادہ دکھائی دے رہا ہے، ان کے قدموں کی گونج یہ بتا رہی ہے کہ یہ کتنے زیادہ ان کے حوصلے بلند ہیں۔ تو کیا سمجھتے ہیں کہ اگر ایسا کبھی جنگ کا ماحول بنے یا کبھی ایسی بات ہو کہ جنگ کے لیے تیار ہونا ہے، تو کیا تیاری ہوتی ہے آپ کی؟ فوج پاکستان ہمیشہ سے ہی جنگ کے لیے تیار ہے، نیول اکیڈمی ہو یا ملٹری اکیڈمی ہو یا ایئر فورس اکیڈمی ہو۔ جب کیڈٹس اکیڈمی چلے جاتے ہیں تو وہ جنگ کی تیاری کا سوچ کر ہی آتے ہیں۔ ان کو اس بات کا بخوبی علم ہوتا ہے کہ ملک کو جو خطرات درپیش ہیں اس کے لیے جب بھی ان کی جانوں کا نذرانے کی ضرورت ہوگی یا کسی بھی کیپیسٹی میں ان کی خدمات کی ضرورت پیش آئے گی تو وہ اپنی جان کا نذرانہ پیش ضرور کریں گے۔